بعض اوقات قدرت ایسے حیرت انگیز مناظر سامنے لاتی ہے کہ انسانی عقل بھی دنگ رہ جائے۔ کینیڈا میں آسمان پر بیک وقت تین سورج نمودار ہوئے تو دیکھنے والے حیران رہ گئے۔ کینیڈا میں قدرت کا حیرت انگیز لیکن حسین منظر اس وقت دیکھنے کو ملا جب آسمان پر ایک ساتھ تین سورج روشنی بکھیرتے دکھائی دیے، جس نے دیکھنے والوں کو حیران کر دیا۔ جی ہاں، کینیڈا کے شہر وینی پیج میں قدرت کا خوبصورت منظر اس وقت دیکھا گیا جب آسمان پر ایک نہیں، دو نہیں بلکہ تین سورج ایک ساتھ روشنی پھیلا رہے تھے، جسے دیکھ کر ہر شخص دنگ رہ گیا اور لوگ قوس و قزح کے رنگ بکھیرتے یہ مناظر اپنے کیمرے میں قید کرنے لگے۔ سائنسدانوں کے مطابق آسمان پر بیک وقت ایک سے زائد سورج دکھائی دینا ایک طرح سے نظر آنے کا دھوکہ ہے اور اسے عرف عام میں سن ڈاگ کہا جاتا ہے۔ ایسا سورج کے گرد بننے والے روشنیوں کے گول دائرے کی وجہ سے ہوتا ہے، جس سے آسمان پر ایک کے بجائے دو یا تین سورج دکھائی دیتے ہیں۔ دوسری جانب موسم کا احوال بتانے والے ماہرین نے سخت سردی، بارش اور برفباری کی وجہ سے روابط سن ڈاگ کے مناظر کئی بار دکھائی دینے کی پیشگوئی کی ہے۔